अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम रीड करेंगे स्टोन हार्ट, जो कि सीज़न 3 है क्वीन ऑफ माय हार्ट का। मुसन्फ़ा सजीला निसार, एपिसोड नंबर 53। एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और यूट्यूब पर सहर अली कुरैशी के चैनल सहर अली कुरैशी नॉवेल्स उनके चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं उनके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और इंशाल्लाह मैं इसके पहले और दूसरे सीज़न की रिकॉर्डिंग भी जल्द ही करके आपको इसी मंथ के लास्ट में या नेक्स्ट मंथ के स्टार्ट में आपको दूंगी। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। पीछे से आवाज़ें आवाज़ें जो आ रही हैं उनको इग्नोर कीजिएगा। चलिए पढ़ते हैं किस्त। शाजल जलता कुड़ता ऊपर आते खूनख्वार तेवर लिए कमरे की जानिब बढ़ा, लेकिन इसे झटका तो तब लगा जब दरवाजे का हैंडल घुमाने पर वो लॉक था। पहले इसने मुंह खोले हैरत से दरवाजे को देखते से खोलने की कोशिश की, लेकिन ना खुलने पर इसने दांत पीसे। पूरे दिल वो तकरीबन धाड़ा था, जबकि अंदर बैठी पूरे दिल ने कड़वा घूंट भरा, क्योंकि इसके तेवर अच्छे न थे। पूरे दिल, मैं कह रहा हूँ दरवाज़ा खोलो। शाजल दरवाज़ा बजाए बोला, जबकि इसकी आवाज़ सुनते सकर कमरे से निकला और रेयान, जो अपने कमरे में जाने के लिए ऊपर आया था, शाजल को खूनख्वार बनकर दरवाज़ा बजाते देख अपनी हंसी रोके इसके पास ही आया था। क्या हुआ शाजल? सकर ने आंखों को मलते इसे ज्वालामुखी बने देख पूछा। ये जो तुम्हारी कज़न है और मेरी बीवी बनी है, इसने अंदर से दरवाज़ा लॉक कर दिया है। शाजल जब्त करते दांत पीस कर बोला, तो सकर और रेयान ने बामुश्किल अपनी उमड़ने वाली हंसी को रोका था। मतलब आपका कमरा लॉक कर दिया अंदर से? वो भी आपकी बीवी ने किया और आपको बाहर निकाल दिया आपके ही कमरे से? रेयान ने आपके कमरे पर खासा जोर दिए बज़ाहिर अफसोस से कहा, लेकिन आंखें वाज़ह शरारत की जानिब इशारा कर रही थी। जहां सकन ने रेयान की बात सुनते निचला लब दबाए चेहरा झुकाया, वहीं शाजल ने पलटकर इसे देखा जैसे कच्चा चबा जाएगा और वापस पलटते दरवाज़ा बजाया। पूरे दिल, ये आखिरी बार है जो मैं तुमसे कह रहा हूँ कि दरवाज़ा खोलो, वरना अगर मैं दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया तो अच्छा नहीं होगा। शाजल ने दरवाज़ा बजाए धमकी दी। माफ़ी मांगो पहले, फिर दरवाज़ा खोलूंगी। पूरे दिल हिम्मत जमा करते बोली, लेकिन हिम्मत के बावजूद इसकी जुबान लड़खड़ाई थी। व्हाट? शाजल भैया माफ़ी मांगेंगे? रेयान ने सर दाएं बाएं हिलाए तीली लगाई तो शाजल ने इसे घूरा, जबकि सकर ने इसकी गर्दन दबोची थी। अबे तू क्यों मोहल्ले की औरतों की तरह आग लगाने वाला काम सर अंजाम दे रहा है? सकर इसकी गर्दन दबोचे ही बोला, जबकि इसने हंसते हुए अपनी गर्दन आज़ाद करवाई थी। रेयान, सकर, तुम दोनों शाजल को समझा दो। अगर कमरे में आना है तो माफ़ी मांगनी पड़ेगी। पूरे दिल ने हाँक लगाई। ओ बीबी, हमारा लड़का माफ़ी नहीं मांगेगा। रेयान ने हाथ नचाकर औरतों की तरह कहा। सकर, इसकी बकवास बंद करवा। इधर सीरियस मैटर चल रहा है और ये कमीना आग लगा रहा है। शाजल ने झुंझला कर सकर से कहा, जिसकी बार बार रोकने के बावजूद भी हंसी निकली थी और आगे बढ़ते रेयान के मुंह पर हाथ रखे मजीद कोई बकवास करने वाला था। पूरे दिल, यार दरवाज़ा खोलो। सकर और रेयान, शाजल ने दरवाज़ा बजाए अब के लहजे में थोड़ी बेबसी लाने की कोशिश करते कहा। माफ़ी मांगो। पूरे दिल की एक ही रट थी, आखिर ये जिद बनती भी थी। इज्जत का कचरा किया था इसने सबके सामने। माफ़ी मांगती है मेरी जूती, दरवाज़ा खोलो। वो पहले चबाकर बोलता, आखिर में धाड़ा तो अंदर से मुकम्मल खामोशी छाई। अभी भी रौब है भैया आपका, देखे मुखालिफ पार्टी खामोश हो चुकी है। रेयान शाजल के कान में तकरीबन घुसते हुए बोला तो इसने इसे कूहनी मारी थी। पूरे दिल, दरवाज़ा खोलो। अब के सकर ने दरवाज़ा बजाए कहा। जब तक शाजल माफ़ी नहीं मांगेगा कोई दरवाज़ा नहीं खुलेगा, वो तड़क कर बोली। ठीक है, मांग लेता हूँ माफ़ी। माफ़ी मांगने से कोई छोटा तो नहीं हो जाता, शाजल ने जब्त किए कहा। तुम छोटे नहीं बल्कि निहायत गिरे हुए हो। पूरे दिल की आवाज़ पर जहाँ रेयान और सकर का कहका गूंजा, वहीं शाजल ने मुंह खोले इस बंद दरवाजे को देखे और फिर मुठ्ठियां भींची। भैया, इज्जत का सवाल है, अब आप माफ़ी मत मांगिएगा। अगर आप मर्द हैं तो मेरा मतलब मर्द ही हैं। रेयान, जो जोश खोता पूरे जोश से आग लगा रहा था, शाजल के खतरनाक तेवर लिए अपनी जानिब बढ़ते देख वापिस होश में आते बात सही की थी। इसे ले जाओ यहाँ से, ये जिस हिसाब से आग लगा रहा है ये हुरे दिल को मुझसे मरवा देगा। शाजल ने सकर को इशारा करते कहा, क्योंकि शाजल ने पहले
اس کا حساب لگانا ضروری سمجھا۔ اس کی بات پر سکر نے مسکراہٹ دبائے سر اس بات میں ہلائے، ریان کو پیچھے سے پکڑتے اس کا رخ اس کے کمرے کی جانب کیا جو زور زور سے ہنس رہا تھا، اور پھر اس کو کمرے میں بھیجتے شاذل کو مسکراہٹ پاس کر کے تھم کا اشارہ کیے اپنے کمرے میں گیا تھا۔ حور دل دیکھو یار، دروازہ کھولو، لڑائی تو میاں بیوی کے درمیان ہوئی ہے اور ہم ہسبینڈ وائف کے علاوہ کزنز بھی ہیں، کزن ہونے کے ناطے ہی کھول دو۔ اس نے ارد گرد دیکھے کہا، ابھی تو بس ریان اور سکر نے دیکھا تھا، کوئی اور دیکھ لیتا تو کیا عزت رہ جانی تھی۔ کزن ہونے کے ناطے تو زہر دے دوں تمہیں۔ حور دل اب کے بہت پیار سے اس نے پکارا تھا، میری پیاری حسین بیوی، اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا عزت رہ جائے گی میری؟ اور جب تم نے میری عزت کا کچرا کیا سب کے سامنے، تب تمہیں احساس نہیں ہوا؟ اب بھگتو۔ وہ کسی صورت ماننے کو تیار نہ تھی۔ میری جان، ماموں یا کسی اور نے دیکھا تو بے عزتی تمہاری ہی کریں گے وہ لوگ۔ ایک اور کوشش کی گئی لیکن جواب اندر سے بالکل خاموش ملا تھا۔ حورے، میں معافی مانگ لیتا ہوں نا۔ وہ دروازے پر دونوں ہاتھ ٹکائے، سر بھی دروازے سے ٹکائے بولا کہ یکدم سے دروازہ کھلا اور وہ جو دروازے کے آسرے کھڑا تھا یکدم سے دروازہ کھلنے پر سامنے گرتے گرتے بچا۔ بولو کیا مسئلہ ہے؟ حور دل کمر پر ہاتھ ٹکائے بولی تو شاذل نے بنا اسے سمجھنے کا موقع دیے دروازے بند کرتے اسے بازو سے پکڑے دیوار سے لگایا تھا۔ اس اچانک عمل سے وہ گڑبڑائی تھی۔ جی کیا فرما رہی تھی میری چڑیلوں جیسی خوبصورتی رکھنے والی بیوی؟ شاذل نے دونوں جانب ہاتھ ٹکائے فرار کے تمام راستے بند کیے تھے۔ حور دل نے نظروں کو جھکایا تھا۔ سوری بولو، وہ جھکی نظروں سے ہی بولی، آواز بے حد آہستہ تھی۔ کس خوشی میں؟ ابھی باہر تم نے کہا۔ وہ اس کے قریب سے قریب ہوتے چہرے کو دیکھتی آواز آہستہ ہی میں بولی، وہ جو پہلے شیرنی کی طرح گررا رہی تھی وہ تو اب کہیں نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ جب میں نے منع کیا تھا گھر سے نکلنے کو تو کیوں نکلی تھی؟ اس نے سنجیدگی سے کہا۔ تو یہ بات تم مجھے کمرے میں بھی کہہ سکتے تھے، نیچے سب کے سامنے عزت گوا دی میری۔ حور دل بھڑکتے ہوئے بولی تو شاذل نے دلچسپی سے اسے دیکھا جو پھر سے شیرنی بن چکی تھی۔ سوری تو نہیں بولوں گا، رہتی ہو خفا تو رہو۔ اس کے کمر سے ہاتھ گزارتے وہ بولا تھا۔ ہاتھ مت لگاؤ مجھے۔ حور دل اس کی سوری نہ بولنے والی بات پر اس کا ہاتھ غصے سے ہٹانے لگی۔ تو پھر کسے ہاتھ لگاؤں؟ وہ دوسرے ہاتھ سے اس کی گردن کو چھوتے ہوئے بولا تو اس نے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا۔ روک نہیں سکتی تم مجھے، اس نے دوبارہ اسے چھوتے کہا۔ اس سے پہلے وہ دوبارہ سے اس کے ہاتھ کو ہٹاتی، وہ دونوں ہاتھ کو اپنے ایک ہاتھ کی قید میں لیتا پیچھے اس کی کمر سے لگاتے خود کے نزدیک کرتے دوسرے ہاتھ کی انگلیوں کی پوروں سے اس کے چہرے کو چھوتا ہوا بولا، وہ اس کی ڈھٹائی پر مچلی تھی۔ گھٹیا انسان، دور ہو جاؤ مجھ سے۔ وہ مچلتے دانت کچائے بولی، قسم کھاؤ بیوی ہونے کے باوجود اگر میں نے تمہارے ساتھ کبھی گھٹیا پن کیا ہو تو۔ وہ اسے دیوار سے ہٹائے بیڈ کی جانب دھکا دیتے بولا کہ وہ بیڈ پر اوندے منہ گرتے کراہی تھی، اور پھر پلٹ کر شاذل کو دیکھا جسے نہ جانے کیا ہوا تھا۔ سو جاؤ، شاذل ایک نظر سے دیکھ کر بولتا اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا اور الماری سے ٹراؤزر نکالے واپس واش روم میں گھس گیا۔ پیچھے وہ آنسو پیتی بیڈ پر لیٹتی اے سی چلائے کمبل اوپر تک تان گئی تھی۔ کچھ توقف کے بعد شاذل نکلا تو کمرہ ٹھنڈا تھا۔ اس نے پہلے اے سی کی جانب دیکھا اور پھر سر تک کمبل اوڑھے حور دل کو، پھر دوسری جانب خود بھی آ کر لیٹتا، کمبل گردن تک تانا تھا کیونکہ اے سی سے کمرہ ٹھنڈا ہوا تھا اور وہ اوپر سے شرٹ لیس تھا۔ اس نے گردن موڑے حور دل کو دیکھا، وہ جانتا تھا حور دل رو رہی تھی پر خود پر ضبط کرتا آنکھوں پر بازو رکھا تھا۔ کیا تم اپنے یہ ڈیش قسم کے تسوے بہانا بند نہیں کر سکتی؟ جب وہ چپ نہ ہوئی تو کچھ دیر بعد شاذل گہرا سانس بھر کر بولتا، اس کی جانب سے کروٹ لیتا دوسری اور چہرہ کر گیا تھا۔ اللہ کرے۔ وہ ذرا سی چپ ہوئی تھی اور اپنے آنسو کو بے دردی سے رگڑا تھا۔ بولو اللہ کیا کرے؟ شاذل آئینے سے نظر آتے اس کے عکس کو دیکھتے نچلا لب دانتوں میں دبائے پوچھنے لگا، اللہ کرے تمہاری بیوی کالی ہو جائے اور… نہیں توبہ، نہیں نہیں، کالی نہیں، اللہ معاف کرے، غلطی سے نکل گیا۔ وہ جو جذبات کی روح میں بہتی شروع ہوئی تھی کہ اپنے الفاظوں پر غور کرتی ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی اور فوراً کانوں کو ہاتھ لگائے توبہ کی گویا دعا قبول ہی نہ ہو جائے، جبکہ شاذل بیڈ پر سیدھا ہوتا بلند آواز میں کہکا لگا گیا تھا، جبکہ وہ مزید آنسو بھری آنکھیں لیے اس کو زور شور سے ہنستے دیکھنے لگی۔ ارے تم بھی نہ کیا کرتی ہو زوجہ جانا؟ شاذل بمشکل خود کی ہنسی روکے اٹھ بیٹھا اور نرمی سے اس کے آنسو صاف کرنے لگا۔ اچھا آئی ایم سوری، پلیز بس کر دو۔ ویسے چپ نہ ہوتے دیکھ بے قراری سے بولا، سوری نا، اب چپ ہو جاؤ، نیچے جا کے سب کے سامنے معافی مانگ لیتا ہوں، تم کہتی ہو تو اسپیکر پر کہہ دیتا ہوں، اب معاف کر دو۔ اس نے ہاتھ بڑھائے سے قریب کیے اپنے حصار میں لیا۔
तुमने मुझे सबके सामने डांटा। मैंने सब तुम्हारे लिए किया। प्लीज तुम आइंदा जब तक मैं ना कहूँ घर से बाहर मत निकलना। मैं नहीं चाहता अमाइल तुम्हें नुकसान पहुंचाए। अमाइल के नाम अमाइल के जिक्र पर वो एक झटके से पीछे हुई और इसे देखा। अमाइल? इसने हैरत से इसका नाम पुकारा। हाँ अमाइल, इसने मेरे फ्लैट में आग लगा दी, मुझ पर हमला करवाया, गोलियां चलवाई। इस दिन कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ था, बल्कि इसने हमला करवाया था और इसने कहा था कि वो तुम्हें मुझसे छीन लेगी। मैं तुम्हें नहीं खो सकता हुरे दिल। शाजल ने संजीदगी से मुख्तसर सा बताया। इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरते इसके माथे पर महर जब्त की। सॉरी, हुरे दिल शर्मिंदगी से बोलती। वापस इसके सीने पर सर रखा तो इसने झुकते इसकी गर्दन पर लब रखे थे। मैं तुम्हें नहीं खो सकता हुरे, मुझे तुमसे बहुत मोहब्बत है। वो इसकी गर्दन में ही चेहरा छुपाए बोला तो इसने इसके गले में बाहें डालते आंखों को मूंदा था, क्योंकि इसकी जिसारतें बढ़ने लगी थी, जिससे हुरे दिल को कोई मसला न था। दाइम कमरे में सोफे पर बैठा लैपटॉप पर कुछ कह रहा था, अलबत्ता चेहरा उलझन ज़दा था, जैसे वो कुछ तलाशना चाहता हो लेकिन इसे मिल ना रहा था। आइजल पैर की मदद से दरवाज़ा खोलती अंदर दाखिल हुई तो दाइम ने सर उठाए से देखा, जिसके हाथ में चाय के 2 मग थे। आइजल को स्माइल पास करते वो वापस चेहरा झुकाए लैपटॉप पर नजरें गाड़ी थी। आइजल दोनों मग शीशे के टेबल पर रखे इसके पास ही सोफे पर बैठी थी। आप मुझे यहाँ क्यों लाए हैं? दाइम को मुसलसल मसरूफ देख इसकी तवज्जो खुद की जानिब मबजूल करवाने की खातिर इसने बात शुरू की थी। क्योंकि मैं आज रात आपके साथ गुजारना चाहता था। वो लैपटॉप पर ही नजरें गाड़े प्यार से बोला। और घर वैजान अंकल से इजाज़त लेकर आपको अपने साथ लाया हूँ, फिक्र मत करें, घर वो संभाल लेंगे। वो बात इससे कर रहा था लेकिन नज़रें इसके लैपटॉप पर थी। आइजल ने बेचैनी से इसे देखा। वो इसकी तवज्जो का मरकज़ क्यों नहीं थी? ये लैपटॉप क्यों दाइम की तवज्जो खुद की जानिब लिए हुए था? टीचर, आप मुझे इसीलिए अपने साथ लाए हैं कि आप मेरे साथ वक्त गुजारना चाहते थे, है ना? आइजल ने चंद पल की खामोशी के बाद बात की यकीन दहानी चाहिए कि वो वाकई ही इसे यहाँ इसीलिए लाया था क्योंकि वो मसरूफ़ तो लैपटॉप में था। जी हसीन बीवी, इसीलिए लाया हूँ क्योंकि मेरी बीवी के बिना गुजारा नहीं हो रहा था। दायम मुस्कुराते हुए बोला। नजरें हनूज लैपटॉप पर थी जबकि कीबोर्ड पर उंगलियां तेजी से चल रही थी। लेकिन आपकी तवज्जो, आपका ध्यान तो लैपटॉप की तरफ है, मेरी तरफ तो आपने देखा भी नहीं। ये शिकवा तो इसके दिल में था, इसे नहीं मालूम हो सका कि बेइख्तियारी में इसके लबों से कैसे अदा हो गया। इसे एहसास हुआ तो इसने लब कुचाए फौरन से नजरें झुकाई थी। जबकि दायम ने नजरें उठाए इसे खफा खफा से चेहरे को देखा तो खुद के चेहरे और आंखों में दिलचस्पी दर आई। तो आप मुझसे खफा हो रही हैं? दायम के सवाल पर इसने झुके सर से ही सर इस बात में हिलाया तो वो खुलकर मुस्कुराया। मैं जरूरी काम कर रहा था, बस थोड़ी देर में फ्री हो जाऊंगा। वो आइजल का हाथ थामे लबों से लगाते बोला। तो फिर थोड़ी देर बाद ही मुझे ले आते। इसके लबों से सरगोशी से निकली जो दायम ने बखूबी सुनी थी। इसने हाथ बढ़ाए इसे कमर से थामे अपने पास किया था। इतनी दूर बैठेंगी तो तवज्जो कैसे मेरी आपकी तरफ हो जाएगी? दायम ने अपना माथा इसके माथे से टकराए कहा। मतलब मैं पास होंगी तभी आपकी तवज्जो मेरी जानिब होगी, अदरवाइज आपके ख्याल में भी मैं नहीं होंगी। इसने नजरें उठाई इसे देखते पूछा। अब इसकी आंखों में शिकवा दर आया था। दायम इसके अल्फाजों की बजाय इसकी शिद्दत पर हैरान हुआ। ये लड़की इसे चाहने लगी थी क्या? आप क्यों ऐसा सोच रही हैं? दायम अपनी हैरानगी से निकलने की कोशिश करते बोला जो इससे फासले पर हुई थी। आप मेरी बीवी हैं। दायम ने हाथ बढ़ाए फिर से इसे करीब किया। जिसका ख्याल आपको सिर्फ तभी आएगा जब वो आपके करीब होगी। आइजल ने इसे नजरें चुराई सीने पर हाथ रखे पीछे धकेलते कहा। आप ही हैं मेरे ख्यालों में, और कौन हो सकता है? आप मेरी बीवी हैं। मेरे दिल में आपका एक खास मकाम है। मैं आपकी खुद से ज्यादा इज्जत करता हूँ। दैन की बेकरारी से कही बात पर वो खामोश रही। क्या कर रहे हैं लैपटॉप पर? इसने बात का रुख बदलना चाहा तभी लैपटॉप की स्क्रीन को देखते बोली, जहाँ बहुत से आदमियों की तस्वीरें थी। रुमैसा के कातिल का पता लगा रहा हूँ। ताइम ने संजीदगी से कहा। वो इसे बता चुका था कि रुमैसा का कत्ल हुआ था। वो इसके कातिल के पीछे था, लेकिन इसने अमाइल का जिक्र नहीं किया था कि जिसके कत्ल का इल्ज़ाम अमाइल पर लगा है वो रमैसा ही थी, और ना इसने ये बताया था कि वो अमाइल को जानता है, वो इसके साथ रहती थी। आई एम सॉरी। दायम उसे खामोशी से स्क्रीन को तकता पाकर इसके चेहरे को देखते बोला, जो शायद आंसू पी रही थी। इसने हाथ बढ़ाए लैपटॉप बंद किया था। मेरी तरफ देखें। वाइजल को किसी और जानिब देखता पाकर इसका चेहरा थोड़ी से पकड़े रुख खुद की जानिब करते बोला, सॉरी, आइंदा ऐसा नहीं होगा। इसने इसे जोर से खुद में भेजे कहा तो आइजल ने भी आंखें मूंदी थी, पर अपनी कमर पर बेबाकी से सराहियत करते इसके हाथ और गर्दन पर लम्स महसूस करते इसने फौरन से आंखें खोली और इससे अलग होना चाहा जिसे दाइम ने नाकाम किया था। क्या हुआ? इसने इसे मज़ाहमत करते हुए पूछा। आप ये क्या? इसने सुर्ख होती गालों के साथ पूछते बात अधूरी छोड़ी थी।
آپ کا شکوہ دور کر رہا ہوں، اس نے اپنی بہتی نگاہوں سے اس کے کپکپاتے وجود کو دیکھتے کہا اور جھکتے اس کی تھوڑی پر لب رکھے۔ آئزل نے اسے پیچھے کرنا چاہا تو دائم نے اس کے دونوں ہاتھ ایک ہاتھ کی گرفت میں لیے، دوسرے ہاتھ سے اس کا چہرہ تھام کر جھکتے اس کی ساری مزاحمت، اس کے سارے الفاظوں کو کفل لگایا تھا۔ آئزل اس کی گرفت ڈھیلی پاتی اپنی پوری طاقت جمع کیے اسے پیچھے دھکا دیتی صوفے سے اٹھی، لیکن دائم نے اس کی کلائی تھامے ایک جھٹکے سے خود کی جانب کھینچا کہ وہ اس کے اوپر آن گری۔ وہ اسے دوبارہ قید کر چکا تھا، جبکہ آئزل کو محسوس ہو چکا تھا وہ اب اس کی قید سے نکل نہ پائے گی، اور دائم بے خود سا ہوا اپنی تمام تشکنی اس کے شکوے کی آڑ میں مٹانے لگا۔ اس کے قریب میں وہ گم ہوئے سب بھولے جا رہا تھا۔ اسے یاد تھا تو صرف تھا کہ ابھی وہ اپنی بیوی کی قریب تھا جو اسے بے حد عزیز تھی۔ جیسے جیسے رات پگھل رہی تھی آئزل بھی اس کی قربت اور لفظ میں مکمل زیر ہو چکی تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا اس کی توجہ اس طرح حاصل کرے گی۔ ریان 12 بجے کے قریب دھیرے سے کمرے سے نکلا کیونکہ اسے سب کے سونے کے بعد گھر سے نکلتے امائل کے پاس جانا تھا۔ اسے امائل کا خیال بار بار ستا رہا تھا کیونکہ وہ زخمی تھی۔ کھانا تو اس نے آرڈر کر دیا تھا لیکن اسے اس سے دوری برداشت نہ ہو رہی تھی۔ تبھی وہ خاموشی سے نیچے آتا دروازہ کھولے گھر سے نکلا اور گیراج کی جانب گیا، پر سامنے سے آتے اپنے باپ کو دیکھا وہ چھپنے کی غرض سے فوراً پلٹا ہی تھا کہ ذوحان کی آواز پر رکا۔ اس وقت کدھر جا رہے ہو؟ وہ جو ابھی ہاسپٹل سے آیا تھا، اور ذوحان کو اس وقت یہاں دیکھ کر اسے حیرت ہوئی۔ بابا، ایک دوست سے ملنے۔ یہ وقت ہے؟ اس نے ایبروز گیپ پوچھا تو ریان نے سر نفی میں ہلایا۔ کل مل لینا، چلو ابھی اندر۔ ذوحان کی بات پر اسے نہ چاہتے ہوئے بھی واپس اندر آنا پڑا۔ ذوحان اسے سختی سے ہدایات دیتا کمرے میں چلا گیا، جبکہ ریان بنا چارجی اپنے کمرے میں گیا اور کمرے میں جاتے ہی امائل کو کال کی جو فوراً سے اٹھا لی گئی تھی۔ آپ کیسی ہیں؟ ریان نے اس کے فون اٹھاتے ہی پوچھا۔ تم تو کہہ رہے تھے کہ آ رہے ہو، تو ابھی تک آئے کیوں نہیں؟ امائل لیپ ٹاپ دیکھتے بولی۔ وہ میں نہیں آ پاؤں گا، لگتا ہے ملک ویلا سے اس وقت نکلنے کی اجازت نہیں ملی۔ امائل کی مصروف سی آواز گونجی تو ریان خاموش ہوا۔ اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، اس سے خاموش پاتے امائل بولی۔ آپ خیال رکھیے گا، میں کل آپ کے پاس آؤں گا۔ دونوں نے مزید کچھ دیر بات کی اور پھر فون رکھا تھا، جبکہ ریان کا دل ذرا بھی نہ لگ رہا تھا۔ آئزل کی صبح آنکھ کھلی تو خود کو بیڈ پر پایا۔ رات کا سوچتے وہ مسکرائی تھی، پھر برابر میں دیکھا جہاں جگہ خالی تھی، لیکن خراب ہوئی بیڈ شیٹ بتا رہی تھی کہ وہ اس کے ساتھ ہی تھا۔ وہ اٹھ بیٹھی تھی اور بالوں میں ہاتھ پھیرتی سائڈ ٹیبل پر دیکھا جہاں اس کا موبائل موجود تھا۔ اس نے اس کا فون اٹھایا تو پاس ورڈ لگا ہوا تھا۔ کچھ سوچتے اس نے ایک دو پاس ورڈ ٹرائی کیے جو رانگ تھے۔ اس نے پھر اپنا نام لکھا جو پھر بھی رانگ آ رہا تھا۔ چند پل اس نے سوچنے کے بعد دھڑکتے دل کے ساتھ رومیسا کا نام لکھا تو لاک فوراً کھل گیا تھا۔ دل میں ٹھیس اٹھی۔ اس نے چند پل تکلیف سے فون کو دیکھا اور آنسوں میں اٹکتے گولے کے ساتھ اس نے واپس فون ٹیبل پر رکھا۔ موڈ پل بھر میں خراب ہوا تھا، دل تکلیف زدہ ہوا تھا۔ وہ آنسو پیتی بیڈ سے اترتی ابھی ایک ہی قدم لیا تھا کہ دائم دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا اور فوراً آگے بڑھتے اس کے قریب آئے، اس کو کمر سے تھامے خود میں بھیجا تھا، البتہ لب مسکرا رہے تھے۔ آپ مت جائیں، میرا دل نہیں کر رہا کہ آپ جائیں۔ وہ جب بھی اس کے پاس آتی اس کا دل نہیں کرتا تھا کہ وہ جائے۔ ابھی بھی وہ اسے خود میں بھیجے اس سے التجا کر رہا تھا تو آئزل نے اسے خود سے پیچھے کیا۔ دائم نے حیرت سے اسے دیکھا، جس کا ضبط زدہ چہرہ دیکھ اسے مزید حیرت ہوئی۔ کیا ہوا؟ دائم نے کو پریشانی ہوئی کہ اسے اچانک کیا ہوا۔ اے آئزل، کیا ہوا؟ دائم نے اسے خاموش پائے دوبارہ سے پوچھا۔ آپ رومیسا سے محبت کرتے ہیں؟ وہ ٹھہر ٹھہر کر بولی جیسے گلے میں کچھ اٹکا ہو۔ دائم کو پہلے حیرت ہوئی کیونکہ سوال غیر متوقع تھا، پر پھر خاموش ہوا۔ انکار وہ کر نہیں سکتا تھا کیونکہ رومیسا سے وہ محبت کرتا تھا اور اقرار کر کے وہ اس کا دل نہیں توڑ سکتا تھا، پر وہ اسے سمجھانا چاہتا تھا۔ وہ مر چکی ہے، وہ اس کی پہلی بیوی تھی جو مر چکی ہے، وہ اس کی محبت تھی جو مر چکی ہے، اب اس کا وجود اس دنیا میں نہیں، اب جس کا وجود تھا جو اس کی بیوی تھی وہ یہی تھی، آئزل تھی۔ آپ رومیسا سے محبت کرتے ہیں؟ اسے خاموش پا کر آئزل نے اپنے سوال پر زور دیا۔ آپ میری بیوی ہیں، اس نے اس کی گال سہلائے کہا اور پھر اسے بے دردی سے لب کچائے آنسو پیتے دیکھ اس نے گہرا سانس بھرا۔ وہ میری بیوی تھی، من پسند بیوی، میری محبت تھی، لیکن وہ مر چکی ہے۔ آئزل، آپ کیوں انسیکیور فیل کر رہی ہیں؟ کیوں خود کو ہلکان کر رہی ہیں؟ میں صرف اب آپ کا ہوں۔ دائم نے اسے سمجھانا چاہا، لیکن اس کے نام کا پاسورڈ تو ابھی بھی آپ کے موبائل پر ہے۔ دائم اس کے بات پر چونکا اور بے حد چونکا کیونکہ بات ہی چونکا دینے والی تھی۔ وہ شروع سے یہی ہیں۔ ٹھیک ہے، کب آ رہے ہیں وجدان بابا؟ اس نے آنکھوں کو بار بار جھپکتے پوچھا جیسے آنسو کو اندر دھکیلنا چاہتی ہو۔ اس کے نام کا پاسورڈ شروع سے وہی ہے، میں نے کبھی تبدیل ہی نہیں کیا اور نہ کبھی کوئی ایسا تھا جو رومیسا کی جگہ لیتا۔ اور آئزل، مجھے نہیں علم تھا میری زندگی میں آپ آئیں گی، میرے تو ذہن میں اس بارے کچھ نہیں تھا۔
اس نے صفائی پیش کی۔ وجدان بابا کب آ رہے ہیں؟ اس نے اس کی بات کو سرے سے اگنور کیا تو دائم کے ماتھے پر بل پڑے۔ آئزل بس کریں، آپ کچھ زیادہ ریئیکٹ کر رہی ہیں۔ اس کے نام کا پاسورڈ کوئی بڑی بات نہیں، وہ میری بیوی، میری محبت تھی، اس کی جگہ کوئی نہیں، اس نے ماتھے پر بل ڈالے کہا۔ بابا کب آئیں گے؟ اس نے اپنی آنکھوں کو بے دردی سے رگڑتے پھر سے پوچھا۔ آ رہے ہیں، گھر جائیں، ریسٹ کریں اور کل یونیورسٹی آئیں، 2 ویکس میں ایگزام شروع ہونے والے ہیں۔ دائم سنجیدگی سے اسے کہتا شیشے کے سامنے جا کھڑا ہوا تھا، جبکہ وہ فوراً سے کمرے سے نکلی تھی۔ دائم نے کھلے دروازے کو دیکھا اور پھر سر جھٹکتے اپنے بال ٹھیک کرنے لگا۔ جی تو کیسی لگی آپ کو قسط؟ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ لوگ مجھ سے خفا نہیں ہوں گے، کیونکہ میں تقریباً 4 دن بعد آپ کو قسط دے رہی ہوں۔ تو پڑھ کے مجھے بتائیے گا کہ آپ کو قسط کیسی لگی۔ اور میں نے اپنا ایک اور ناول تو دل نشیں جو کہ کمپلیٹ ایک ہی ویڈیو میں پوسٹ کیا ہے، 50 منٹ کی میکسیمم ویڈیو ہے، وہ آپ لوگ ضرور ریڈ کیجیے گا۔ ریڈ کر کے مجھے بتائیے گا کہ آپ کو وہ کیسا لگا۔ میں اس کا بھی لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، پلیز آپ لوگ وہ پڑھیے گا اور مجھے بتائیے گا۔ اور جن لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا اور لیکن قسط ریڈ کرتے ہیں تو پلیز وہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ تقریباً ایک 100 ہی رہ گیا ہے سبسکرائب کمپلیٹ ہونے میں سبسکرائبر، تو پلیز آپ سبسکرائب کر دیں۔ اور واچ ٹائم بھی تقریباً کم ہی رہ گیا ہے، تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، پیچھے سے آنے والی آوازوں کو اگنور کیجیے گا۔ پھر انشاءاللہ کل ملیں گے اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔